دیکھیے جب اللہ روٹھتا ہے، ناراض ہوتا ہے تو رزق بند نہیں کرتا، اللہ ناراض ہوتا ہے تو آکسیجن بند نہیں کرتا، سورج کو حکم نہیں ہوتا کہ فلاں میرا نافرمان ہے، تیری کرنیں اس کے آنگن میں نہیں جانی چاہیے، چاند کو منع نہیں کیا جاتا، آکسیجن روک دی نہیں جاتی، کھانے روک نہیں دیے جاتے۔ جب اللہ کسی سے ناراض ہو جاتا ہے ہدایت روک دیتا ہے، اللہ کسی سے ناراض ہوتا ہے تو من اجڑ جاتا ہے، اللہ جب کسی سے ناراض ہوتا ہے تو سجدوں کی توفیق نہیں ملتی، بندہ سمجھتا ہے میں نماز پڑھنے نہیں جاتا، اور تو کون ہے نہ جانے والا، وہ بلاتا ہی نہیں ہے، تجھے توفیق سجدہ ہی نہیں دیتا ہے، اس سے چھین لی جاتی ہے توفیق، چھین لی جاتی ہے توفیق۔ تو اللہ سے توفیق مانگو کہ اللہ ہم سے کبھی بھی اپنی توفیق نہ چھینے۔ اور ایک شوہر نے اپنی بیوی سے کہا کہ تم مجھ سے پیار کرتی ہو؟ اس نے کہا میں ٹوٹ کے چاہتی ہوں تمہیں۔ اس نے کہا تو میں بھی آپ سے بڑا پیار کرتا ہوں۔ تو اس نے کہا کہ میرا جی چاہتا ہے کہ ہم کبھی بھی جدا نہ ہوں۔ اس نے کہا کہ میرا بھی یہی جی چاہتا ہے۔ اس نے کہا پھر نماز پڑھا کر، اگر نماز نہیں پڑھے گی تو تو جہنم میں ہوگی، میں جنت میں ہوں گا، اس لیے اگر ہم اکٹھے رہنا چاہتے ہیں تو پھر ہمیں نماز پڑھنی ہوگی۔ تو اس کا جی چاہا، پیار تو یہ ہے نا کہ میری بیوی کہیں محروم نہ رہ جائے، تو وہ چلو میں تھوڑا سا پانی وضو کے بعد لے آیا اور اپنی بیوی کے چہرے پہ چھڑک دیا اور خود مصلی بچھا کے نماز پڑھنے لگا۔ بھی جلدی سے اٹھی، اس نے وضو کیا اور شوہر کے قریب ہی مصلی بچھا لیا۔ تو جب دونوں نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں، حدیث میں آتا ہے دونوں کو دیکھ کے رب مسکرا رہا ہوتا ہے۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لاش پہ کھڑے ہو کے، وہ روندی ہوئی لاش، ٹوٹی ہوئی ہڈیاں، کٹا ہوا سر نیزے کی نوک پہ، حضرت سیدہ زینب نے مدینے کی طرف منہ کر کے حضور سے فریاد کی، رسول اللہ، اے پیارے آقا، یا جدہ ہو، اے ہمارے نانا محترم، یہ دیکھیے آپ کا حسین پڑا ہوا ہے، حضور آپ کی اولاد